बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मोहम्मद उसामा अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मारूफ एस्ट्रोलॉजर, रिलीजियस स्कॉलर और बिजनेस कंसल्टेंट। उसामा साहब की प्रेडिक्शंस नाजरीन आप देखते रहते हैं, बड़े ज़बरदस्त तरीके से दुरुस्त साबित हो रही होती हैं विद द पैसेज ऑफ टाइम। आज की इस वीडियो के अंदर हमने गुफ्तगू करनी है वकला तहरीक के हवाले से। ज़ाहिर है पाकिस्तान भर के वकला जो हैं वो 26वीं यानी तरवीम और उसके बाद की जो सूरत हाल है उसको लेकर के काफ़ी तशवीश पाई जाती है। इंसाफ के निज़ाम के साथ खलवाड़ करार दिया जा रहा है इस 26वीं आइनी तरमीम को। उसामा साहब, अब वकला क़यादत जो है उन्होंने एक प्लेटफॉर्म के ऊपर इकट्ठे होके और फिर एक बल्कि स्लोगन भी दे दिया वकला तहरीक के हवाले से, और स्लोगन है कि नहीं छड्डांगे। तो अली अहमद कुर्द साहब जो हैं उन्होंने ये ज़ाहिर स्लोगन जो है वो अनाउंस किया था। मनीर मलिक साहब जो हैं वो इसको लीड कर रहे होंगे, ज़ाहिर बाकी वकला मुल्क भर से उनके साथ हैं। तो सर, क्या कोई जान नज़र आती है आपको वकला तहरीक के अंदर? आप समझते हैं कि जिन चीज़ों को हासिल करने के लिए, जिन टारगेट्स को अचीव करने के लिए यह तहरीक शुरू होने जा रही है, वो टारगेट्स हासिल हो पाएंगे? जी, बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। देखें, अदलिया का साल था, अदलिया ने खड़ा हुआ। आपने देखा ख़तों का सिलसिला हो या जो भी अदलिया के ओवरऑल लार्जर बेंचेस के फ़ैसले हों, उसमें 8-5 की रेशोज़ हों, जो भी आपने देखा, तो उसमें आपने देखा होगा कि जजेस ऐसे था कि महसूस कर रहे थे कि वो जैसे हॉस्टाइल फील्ड से निकलना चाहते हैं और अब अपने इंस्टीट्यूशन को आज़ाद देखना चाहते हैं। और इस वक्त जो आपके करंट चीफ जस्टिस और जो एक्सपेक्टेड चीफ जस्टिस थे मंसूर अली शाह साहब, उनकी भी अगर रीडिंग को सामने रखते हुए सबको देखा जाए तो मुझे लगता है कि वकला को उनकी तरफ से जो पॉजिटिव वेव्स जाएंगी, और जब वकला को ये पता हो कि हमारा चीफ जस्टिस भी हमारी इसकी तायद में है और जो 8 मेजॉरिटी ऑफ आपके सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी इस पे कन्विंस्ड हैं, तो डेफिनेटली ये तहरीक एक बड़ी तहरीक बन सकती है और इसमें जान भी आ सकती है और इसमें भरपूर जैसे कहते हैं ज़ोर भी नज़र आएगा। क्योंकि आप देखेंगे कि इसमें जो मैक्सिमम जो जजेस हैं वो इसको सपोर्ट करते नज़र आएंगे इस तहरीक को। तो इस तासुर के पेश नज़र मुझे लगता है, क्योंकि अदलिया ने खड़ा होना था और अदलिया ने अपनी आइडेंटिटी को ज़ाहिरी बात है बहाल करना था, और वकला का एक अहम रोल रहा है। आपने जुमला बोला कि जजेस भी खड़े हो सकते हैं। जब ये साल शुरू हो रहा था, और मुझे याद है गालिबन 30 दिसंबर या 29 दिसंबर को हमने वीडियो की थी कि 2024 का साल कैसा होगा, तो आपने कहा था ये जस्टिस का साल है। अदलिया जो है वो बहुत ज़्यादा इस साल मुतहरिक नज़र आएगी, बहुत ज़्यादा उसकी कंट्रीब्यूशन बढ़ जाएगी मुल्की मामलात के अंदर। और फिर हमने देखा जो जिस किस्म के फैसले अदलिया से आते रहे, साल के शुरू के अंदर ही हमने देखा कि आपकी जो प्रेडिक्शन थी बिल्कुल उसके उल्ट, उसके बरक्स बल्ला छीन लिया गया। और फिर बल्ले से मामला शुरू होते होते और फिर सुख का सांस आना शुरू हुआ जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने ख़त लिख दिया, और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी जिस किस्म के सरप्राइजेज आए तो आपकी पेशगोई दुरुस्त होती नज़र आई। अब आपको लगता है कि ये जो वकला की तहरीक है वो अगर कामयाब होती है तो उसकी कामयाबी के जो पैरामीटर्स हैं वो क्या होंगे? वो 26वीं यानी तरमीम का जाना होगा, या जिसने चीफ जस्टिस बनना था उसी का चीफ जस्टिस बनना सामने होगा, या फिर ये हुकूमत जो है यही उस वकला तहरीक के नतीजे में घर जाती नजर आती है? देखें, इसमें ये जो 10 नवंबर है ना, 10 नवंबर को अगर हम ज़ाती देखें रीडिंग्स, तो मंसूर साहब की रीडिंग बेहतर होती नज़र आती है 10 नवंबर के बाद। उनको फेवर्स मिलती नज़र आती हैं जो कि अक्टूबर से 10 नवंबर तक नहीं नज़र आ रही थी उनके ज़ाती चार्ट में। और जो सक्सेस है डेफिनेटली वो 26वीं आइनी तरमीम को ख़त्म करने की हद तक भी हो सकती है, और मंसूर साहब की रिस्टोर होना भी उसमें शामिल हो सकता है। लेकिन अगर ज़ाती रीडिंग करें तो ऐसा भी लगता है कि मंसूर साहब एक दफ़ा आ जाएं, लेकिन फिर कोई मुस्तकबिल में ऐसा कोई मामला हो जिसके तहत शायद वो मुद्दत पूरी ना कर पाएँ। और मिसाल के तौर पे अगर आज हम बात जब कर रहे हैं तो इनकी एक्चुअल टर्म्स एज अ चीफ जस्टिस 3 साल की बनती है, लेकिन अगर ज़ाती रीडिंग करें तो वो 3 साल पूरे करते नज़र नहीं आते। इन केस अगर वो 26वीं तरमीम ख़त्म होने के चुनाचे बहुत चांसेस हैं कि ये वकला की तहरीक और अदलिया लार्जर बेंच में इसको इनवैलिड कर दे,
اس کے بھرپور چانسز رہیں گے، اور وہ چانسز آپ کو 10 نومبر کے بعد زیادہ بنتے نظر آئیں گے، اس میٹر میں پیش رفت نظر آئے گی آپ کو، اور وکلا کو سپورٹ بھی ملے گی عدلیہ کی طرف سے۔ تو اس لیے دو باتیں ہم کہہ سکتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کا خاتمہ ایک گول اچیو ہو سکتا ہے، اور منصور صاحب کی ریسٹوریشن ایز اے چیف جسٹس کی بھی پاسبلٹی کو اگنور نہیں کیا جا سکتا، کہ ابھی بھی چانس ان کے 10 نومبر کے بعد بنتے نظر آتے ہیں کہ ایسا ہو جائے کہ وہ ہی چیف جسٹس ہو۔ رائٹ، اسامہ صاحب بہت شکریہ۔ وکلا تحریک کے حوالے سے آپ نے ہمارے ناظرین جو ہیں ان کو ذائچہ کیا بتاتا ہے پاکستان کے حوالے سے آپ نے گفتگو کی۔ ناظرین، وکلا تحریک کے حوالے سے وکلا کی قیادت جو ہے اس کی گفتگو ویڈیو کے آخر پہ ضرور ملاحظہ کیجیے گا، اور اسامہ صاحب کا کانٹیکٹ نمبر جو ہے وہ ہماری اسکرین کے اوپر چل رہا ہے۔ مزید اگر آپ کچھ جاننا چاہیں تو اسامہ صاحب سے آپ واٹس ایپ کے اوپر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ ہمیں اس بات کا ادراک ہے کہ آپ کی سٹوریز جاتی ہیں، لیکن نامعلوم وجوہات کی بنا پہ اس کو اس طرح سے رپورٹ نہیں کیا جا رہا ہے، اور اس کے خلاف جو ہے ہم میڈیا سے جو مالکان ہیں ان سے ہم یہ ریکویسٹ بھی کرتے ہیں اور احتجاج بھی کرتے ہیں کہ یہ عوام کا حق ہے کہ اپنے وہ جو محبوب سیاسی رہنما کی جیل سے ہونے والی جو گفتگو ہے اس کو سن پائیں۔ آج ہمارا جو آپ کے سامنے آنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کیونکہ وہ پابندیوں کا شکار کر دی گئی، تو آج پھر مجھے حکم ہوا ہے کہ میں آپ کے ساتھ وہ بات کروں جو کہ خان صاحب نے اندر بھی کی ہے، تو آپ کے ساتھ وہ شیئر کروں۔ آج رپورٹرز کے ساتھ خان صاحب نے بات کی 2 پچھلی تاریخوں کے اوپر، کیونکہ سماعت بہت مختصر تھی لہٰذا وہاں پہ سیر اصل بات بھی نہیں ہو سکی، اور خان صاحب نے یہ کہا کہ ان کو یہ نہیں معلوم تھا کہ وہاں پہ میڈیا آیا ہے، کیونکہ وہ اتنی جلدی میں سماعت ہوئی اور ختم ہو گئی۔ آج میڈیا سے بات کرتے ہوئے وہاں پہ خان صاحب نے جو کہا ہے اس میں سب سے پہلے بات تو انہوں نے یہ کہا جو ہیومن رائٹس وائلیشنز ہیں اور جو ان کے ساتھ ہوا، جو انتظار پنجوتھا کی گمشدگی ہے، جو ہمارے ورکرز کے ساتھ ہوا ہے، اس کے لیے سلمان اکرم راجہ صاحب کو یہ ہدایت جو ہے آلریڈی جاری ہے کہ سپریم کورٹ میں وہ جائیں اور سپریم کورٹ میں یہ تمام چیزیں ججز کے سامنے رکھیں کہ جو یہ قانون کی آئین کی خلاف ورزی ہوئی ہے، عوام کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہوئی ہے، اس کو جو ہے وہ عدالت سامنے رکھے اور عدالت جو ہے اس کے اوپر نوٹس لے، کیونکہ جو سپریم کورٹ ہے وہ عوام کے بنیادی حقوق کی محافظ عدالت ہے، اور ہمیں سپریم کورٹ سے امید ہے ججز کے سے کہ وہ عوام کے اس معاملے کے اوپر جو ہے جو ان کے ساتھ ظلم ستم ہوا، جو ان کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہوئی، اس پہ وہ نوٹس لیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ خان صاحب نے چائنا پہ اور جو اس وقت فیوڈ ہوا ہے اس پہ انہوں نے بڑا اسٹرانگ ایکسیپشن لیا۔ انہوں نے کہا کہ اسحاق ڈار ایک نالائق آدمی ہیں اور ان کو یہ باجوہ صاحب کی ٹیم ہے جو کہ لائی گئی ہے، اور یہ اس وقت مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی اپنے انٹرویوز میں اس بات کی جو ہے وہ نشاندہی بھی کی اور اس کو سیکنڈ کیا کہ باجوہ صاحب نے یہ ٹیم لائے، اور یہ نالائقوں کی ٹیم پاکستان میں جب سے آئی ہے تو پاکستان کو فوراً محاذ پہ آئسولیشن میں رکھا جا رہا ہے۔ بلاول بھٹو نے جب طالبان میں ہماری فرینڈلی حکومت آئی، پہلے جو حکومت تھی وہ پاکستان کی دوست حکومت نہیں تھی، تو اس کے باوجود وہ کبھی افغانستان نہیں گئے، اور یہ جو پاکستان کی آئسولیشن ہے یہ وہاں سے ایک سلسلہ شروع ہوا ہے۔ اور ابھی چائنیز کے ساتھ جو انہوں نے یہ معاملہ ریسنٹلی ہوا ہے، انہوں نے کہا کہ یہ ان سے انکمپیٹنٹ جو گورنمنٹ ہے انہوں نے زندگی میں نہیں دیکھی کہ چائنا جیسے جو عظیم دوست ہے اس کو بھی یہ معاملات درست نہیں کر رہے، اور یہ جس طرح سے ان کو ہینڈل کر رہے ہیں اس پہ خان صاحب نے تحفظات کا اظہار کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ خان صاحب نے اپنے اس عزم کا دوبارہ جو ہے اس کو دہرایا کہ جو حقیقی آزادی ہے، حقیقی آزادی یعنی رول آف لا، انڈیپینڈنس آف جوڈیشری، ڈیموکریسی، ان کے اوپر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو میرے ساتھ انہوں نے سلوک روا رکھا وہ ان کو بریک کرنے کی ایک کوشش تھی، لیکن وہ بریک نہیں ہوئے اور نہ ہی وہ بریک ہوں گے، وہ انڈیٹڈ ہیں، اور اس اپنا ریزالو جو ہے، جو اپنی کمٹمنٹ ہے ان کے ساتھ وہ بالکل جاری رہے گی، اور پاکستان تحریک انصاف اپنا جو احتجاج کا جو طریقہ کار ہے وہ جو ہے اس کو جاری و ساری رکھے گی۔ ہم یہ آئینی ترمیم بالکل نہیں مانتے۔ انہوں نے کہا کہ یہ آئینی ترمیم ملک میں نظام انصاف پہ حملہ ہے، لوگوں کے بنیادی حقوق پہ حملہ ہے، لہٰذا اس کو تسلیم کرنے کا جو ہے کوئی جواز نہیں پیدا ہوتا۔ اس کے ساتھ ساتھ آج خان صاحب نے انتظار پنجوتھا صاحب کی گمشدگی کے بارے میں بہت تحفظات کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ اتنے دن گزر گئے ہیں،
وہ فوکل پرسن تھے اور وہ لیگل میٹرز کو کافی وہی دیکھتے تھے، اور ان کی ایبسنس میں لیگل ٹیم جو ہے اس کو جو نئی لیگل ٹیم، کیونکہ آج توشہ خانہ جو 2 کیس ہے اس میں چارج فریمنگ کے لیے رکھا گیا تھا، جس میں ہم نے اپلیکیشن دی کہ یہ تو کیس ہی نہیں ہے، تو یہ میرٹ لیس کیس ہے، اس پہ چارج فریم کرنے سے پہلے جو ہے چارج فریم ہی نہیں کیا جا سکتا، اس کے میرٹ پورے نہیں ہیں، لہٰذا وہ ٹیوزڈے کو چلی گئی ہے، اس کی سماعت آج جو ہے وہ فرد جرم نہیں لگائی جا سکی، اور آج بی بی صاحبہ بھی پیش ہوئیں اور خان صاحب بھی پیش ہوئے، اور میڈیا سے ان کی جو ٹاکس